salawat sulume sulume zariya ke liye pyaas khada tujh karna sulume شبیر کار منظور نظر خاص کھڑا ہے کالے لباس میں یہ علم نہیں لوگو مہدی کی انتظار میں عباس جھنگا لیو پتہ نہیں میں روبائی پڑھی ہے تو اسے سمجھی نہیں میں وقت پڑھ دینا چلو میں سوڑ ڈالا آواز کھول سوڑ ڈالا آواز تھوڑی کھول چلو میں دریا کے لیے پیاس کھڑا ہے شبیر کار منظور نظر خاص کھڑا ہے علم نہیں لوگو مہدی کی انتظار میں عباس کھڑا نعرہ حیدری اچھا ربائیت میں پڑھ دی ربائیت بعد ایک قصیدہ تے ممبر بھائی دے حوالے دے رہے ہیں آپ چڑے بیچے سردارا دا کیا کہنا اگر تسے توجہ کر سو تو میں فکر پڑھ سا آپ چڑے بھیجے کر رات نو ذاکر شعیب مہدی ایتھے جشن پڑھ گئے انہوں نے لکھے ہوئے کلام تو میں تواڈے پیش نظر کر رہے ہیں آپ چڑے نہ بولے تو میں پوری رات یہ پڑھتا رہا سر تنوں ہی میں ٹائم کوئی نہیں دینا جی تسا داد نہ دیتی میں تو رتن بھی ٹائم کوئی نہیں دینا آپ چڑے بھیجے بارا دا کیا کہلا بسم اللہ پاکلی تو
ਬਾਰਾਂ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਫਿਕਰ ਤਵਜੋ ਕਰਨਾ ਸੁਨ ਅਸਵਾਰੀਏ ਬਾਅਦ ਮੈਂਬਰ ਬਾਈ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦੇ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਸੀਧਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀ ਘੜੀਆਂ।